پوچھا آپ کب پیدا ہوئے ہیں؟ فرمایا کہ اذا کان آدم، اذا کان آدم، جب آدم مٹی میں گندے ہوئے تھے، ایک روایت بین روح و جسد، جب آدم روح اور جسد کے درمیان تھے، انی کنت نبیہ، میں اس وقت بھی اللہ کا نبی بن چکا تھا، اس وقت پیدا نہیں، جب آدم روح اور جسد کے درمیان تھے، ابھی گندے ہوئے تھے، میں اس وقت نبی بن چکا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیدائش کا بتائیں، تاریخ نہیں پتا چلی. ٹھیک ہے، اب تھوڑا سا پیچھے ہیں. ایک روایت ہے، مجھے اس کی صحت اور ذوق کا پتہ نہیں ہے، لیکن البتہ روایت ہے، کسی معتبر عالم سے میں نے سنی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل سے پوچھا کہ جبریل، اللہ نے سب سے پہلے کیا بنایا تھا؟ رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے مجھے پیدا کیا، پھر فرمایا تھا کہ جاؤ میں نے ایک جنت بنائی ہے، اس میں اڑو. میں 70,000 سال اڑتا رہا اڑتا رہا اڑتا رہا، لیکن جنت کا پہلا حصہ مکمل نہیں ہو سکا تھا. ٹھیک ہے، وہ کہ تم اپنے علاوہ کسی چیز دوسرے کو دیکھتے تھے؟ ہاں، ایک چیز مجھے نظر آتی تھی، اندھیرا ہوتا تھا، 70,000 برس کے بعد ایک روشنی نظر آتی تھی، اور وہ آتی رہتی تھی پتہ نہیں کتنا عرصہ نظر آتی تھی، اور پھر وہ روشنی غائب ہو جاتی تھی. پتہ نہیں وہ کیا تھا، بس میں مجھے وہ دکھتا تھا. ایک زمانے کے بعد پھر اللہ نے میکائیل کو پیدا کیا، پھر اسرافیل کو، پھر اسرائیل کو. تو لگے جبریل، جبریل سنو غور سے، وہ جو تم روشنی دیکھتے تھے وہ میں تھا. میں اللہ کو سجدہ کرتا تھا، 70,000 برس کا سجدہ کرتا تھا، اور پھر اٹھتا تھا تو وہ روشنی تمہیں نظر آیا کرتی تھی. تو دیکھیں اللہ نے کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ اللہ نے سب سے پہلے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا. نور محمدی کا مطلب یہ نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں، بلکہ نور محمدی کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرما کے آپ کی ذات میں متغم کر دیا تھا. تو بہرحال اس کی بڑی تفصیل ہے، میں انشاءاللہ اندازہ کروں گا.